बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बड़ी सिंपल बातें हैं मगर अगर गौर किया जाए तो उतनी ही ज़्यादा पेचीदा भी हैं। अब इससे कुछ देर पहले मुल्क के वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने 12 कहू बाईपास मंसूबे का इफ्तिताह किया, इनॉग्रेशन हुई है। मगर जब एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर खुलेआम चौक चौराहे में ये बात कर दे कि मैं इस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूँ, तो फिर ये एतराफ़ इतनी कोई सादा बात नहीं है। इसके पीछे एक पूरी साइंस है और वो साइंस भी सियासी साइंस है, यानी कि अपने लिए कबूलियत की जगह दोबारा से बनाने की कोशिश की जा रही है। ये तो कहा गया कि 12 कहू बाईपास जिसको 10 महीने की कलील मुद्दत में पूरा कर लिया, इस 12 कहू बाईपास में तेजी से काम कराने के नतीजे में 2 मरतबा हादसे हुए, 2 कीमती जानें चली गईं, कई लोग जख्मी हो गए। इंक्वायरी भी शायद हुई मगर निकला कुछ भी नहीं। जाने की जल्दी थी, हुकूमत ने तो घर जाना था, इसीलिए जाते जाते अपने नाम की एक तख्ती सजाने के लिए मजदूरों पर जबरदस्ती बोझ डाला गया, दिन रात एक करवाया गया और एक ऐसा बाईपास जिसको 10 महीने की कलील मुद्दत में तामीर कर दिया हो। एक तरफ तो ये बड़ी खुशी की बात है कि बड़ी तेजी से काम हुआ, मगर जो मटेरियल इसके अंदर इस्तेमाल हुआ, जो कि 2 मरतबा गिर गया, उसके नतीजे में भी हमें कई बातें सोचने पे ये चीज़ मजबूर करती है। दूसरी आम बात ये कि मुल्क का वज़ीर आज़म जिसके घर जाने में या जिसकी हुकूमत ख़त्म होने में सिर्फ चंद दिन बाकी रह गए हैं, शायद गालिबन 5 दिन बाकी रह गए हैं, वो वज़ीर आज़म इनॉग्रेशन की तकरीब के अंदर अलल ऐलान खुल्लम खुल्ला अवाम के दरमियान ये बात करता है कि मेरे यार दोस्त मुझे ताना देते हैं कि मैं इस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूं, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। ये कहना है हमारे वजीर आजम का। क्या अकल इस बात की इजाजत देती है? प्राइम मिनिस्टर के मुंह से निकला हुआ हर एक लफ्ज अहमियत हासिल करता है और अहमियत रखता भी है, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया के तमाम ममालिक में जहां पर शह सुर्खियों में आपकी तस्वीर के साथ आपकी स्टेटमेंट को लगाया जाता है। अगर हमारे मुल्क का वजीर आजम खुल्लम खुल्ला बात करता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है, तो इसका मतलब क्या है? आज तक किस मुल्क के वजीर आजम ने या हमारे मुल्क के किस वजीर आजम ने कभी ये कहा अलल ऐलान कि मैं इस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूं और मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता? आप अपने लिए दोबारा से जगह बनाने के लिए इस हद तक जा सकते हैं? मुल्क के वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि मेरे यार दोस्त कहते हैं। ये यार दोस्त नहीं कहते, पाकिस्तान के अंदर हर शख्स जो इस मुल्क के लिए परेशान है, इसके हालात पर परेशान है या पाकिस्तान की सियासत में थोड़ी बहुत समझ बूझ रखता है, वो ये बात जानता है कि आप हमेशा से सियासत और इदारे के दरमियान मुफाहमत की एक सीढ़ी पर सवार रहे और इस मुफाहमत के नतीजे में आपने अपने आप को हर उस घेराव से या उस हिसार से दूर रखा जिसमें टकराव की सियासत हो। आप ही की भतीजी मरियम साहिबा कई महीनों से इदारे के खिलाफ अपना बयानिया लेकर चल रही थी और इस बयानिए को तकवीयत तब मिलती जब आप उनको इंडोर्स करते। आप खामोश रहे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब और मियां नवाज शरीफ साहब खानदान एक है, मगर दोनों के घर इस वक्त अलहदा हैं सियासी लिहाज से। अगले वज़ीर आज़म के तौर पर मियां नवाज शरीफ साहब खुद को देखते हैं, अगर खुद नहीं बन पाते किसी वजह से तो फिर अपनी साहबजादी को देखते हैं। शहबाज शरीफ साहब इतनी मेहनत के बाद जब फल खाने का वक्त आया है तो वो फल सिर्फ चंद महीनों के लिए थोड़ी ना होगा, उसको भरपूर तरीके से एंजॉय करने के लिए इलेक्शन के बाद अगले 5 साल भी वो अपने आप को एक प्राइम मिनिस्टर के तौर पर देख रहे हैं। इसीलिए ये कोई आम और सादा बात नहीं, बड़ी पेचीदा बात है, बड़ी सोचने समझने की बात है कि मुल्क का वजीर आजम ये कह दे पब्लिक के दरमियान अलल ऐलान वीडियोस में माइकों की गूंज के अंदर कि मैं एस्टेब्लिशमेंट का आदमी हूं, यानी कि आप अपने लिए कबूलियत का एक और रास्ता बनाने की कोशिश कर रहे हैं। और बड़े लोग तो ये कह रहे हैं कि जितने आप हॉट फेवरेट हैं, मुमकिन है कि अगली मरतबा वजीर आजम के तौर पर आप ही का नाम आए। अब आपको मैं ले जाती हूँ माजी में, जो चीज़ों को बड़ा वाजे करके आपके सामने रखेगा। साल 2018 में जब मियां नवाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी हुई,
اس وقت ان کو ویلکم کرنے کے لیے کہا گیا تھا کہ وہ ایئرپورٹ پر ویلکم کرنے کے لیے بڑے بڑے قافلے روانہ ہوں گے، اور ایک بہت ہی بڑا قافلہ ہے جو ریلی کی صورت میں نکلے گا اور میاں نواز شریف صاحب کا استقبال کرے گا، اور اس کو لیڈ کریں گے شہباز شریف صاحب۔ سال 2018 جولائی کا مہینہ 13 تاریخ تھی جب مال روڈ سے یہ ریلی نکلی، یہ قافلہ آگے بڑھا۔ تو ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مال روڈ سے کینٹ کا راستہ اور کینٹ سے سیدھا ایئرپورٹ پہ جا کے میاں نواز شریف صاحب کو ریسیو کیا جاتا، ان کا استقبال کیا جاتا اور پھولوں کی پتیاں نچھاور کر کے ایک زبردست طریقے سے انہیں لے کر آیا جاتا۔ مگر شہباز شریف صاحب نے عین وقت کے اوپر مال روڈ سے کینٹ کی طرف بڑھنے کی بجائے ریلی کا رخ موڑ دیا تھا، جس کے بعد نون لیگ کے اندر بڑی ایک ڈبل گیم ہمیں نظر آئی۔ نون لیگ کے اندر ہمیں دھڑے بندی نظر آئی۔ ایک کیمپ چلا گیا میاں شہباز شریف صاحب کی طرف کہ آپ نے جو فیصلہ کیا وہ صحیح تھا، ایک کیمپ کا ایک حصہ چلا گیا میاں نواز شریف صاحب اور ان کے صاحبزادی کی طرف، اور بڑی ٹینشن پائی گئی اس معاملے کو لے کر۔ اس کے بعد جب یہ نہیں پہنچے تو میاں نواز شریف صاحب کی گرفتاری ہو گئی تھی اور اس کا مورد الزام ٹھہرایا گیا تھا اس وقت میاں شہباز شریف صاحب کو۔ مگر شہباز شریف صاحب نے یہ جو چال چلی وہ آج ان کے لیے ایک پھل کی صورت میں ان کی گود میں آ کر گر گئی ہے، کیونکہ اس وقت یہ کہا جا رہا تھا اب موازنہ، جو ماہرین یا مبصرین بات کر رہے ہیں وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ اگر اس وقت میاں شہباز شریف صاحب ریلی کا رخ موڑ کر واپس نہ آتے تو کینٹ میں داخل ہونے کے بعد وہ سب کچھ ہوتا جو کہ تحریک انصاف کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ 9 مئی کو جو سانحہ پیش آیا۔ وہ لوگ ان اداروں کی طرف گھس گئے، ان علاقوں کی طرف وہ چلے گئے جہاں پر داخلہ ممنوع ہوتا ہے عمومی طور پر، اور ایک جمع غفیر کی صورت میں آپ کو جانے نہیں دیا جاتا، ٹولیوں کی صورت میں آپ کو جانے نہیں دیا جاتا۔ اگر شہباز شریف صاحب اس وقت ریلی لے کر انہی حالات کو فیس کرتے ہوئے آگے بڑھ جاتے تو ٹکراؤ کی سیاست ہوتی، اور شاید پھر نون لیگ کا وہ حال ہوتا جس جگہ پہ یا جس دوراہے پہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کھڑی ہے۔ اسی لیے جو ایک کیمپ شہباز شریف صاحب کی طرف تھا اس نے بڑا اپریشیٹ کیا اس بات کو کہ آپ نے نہ صرف سیاست کو بلکہ پارٹی کو بھی بچا لیا۔ مگر دوسرا کیمپ سمجھتا ہے کہ ان کی گرفتاری جو ہوئی اور پھر میاں نواز شریف صاحب کو باہر جانا پڑا اور جو بھی معاملات درپیش ہوئے اس کے ذمہ دار میاں شہباز شریف صاحب ہیں۔ اس کے بعد اعتماد کا فقدان تھا، تبھی یہ بات سوچ لی گئی تھی کہ اگر نون لیگ دوبارہ سے اقتدار کی طرف آتی ہے یا اقتدار کے تخت پر بیٹھتی ہے تو میاں نواز شریف صاحب کے بعد شہباز شریف صاحب یا ان کے صاحبزادے کی باری نہیں ہوگی، پھر ایک باری لگے گی جو کہ مریم صاحبہ کے لیے سامنے آئے گی۔ تو یہ پوری گردش تھی۔ تو اس طرح سے پارٹی کو بچانے کا جو سہرا تھا وہ بھی میاں شہباز شریف صاحب کے سر پر سجا دیا گیا، اور تب کا کیا ہوا کام آج ان کی جھولی کے اندر ایک پھل کی صورت میں آ رہا ہے۔ اسی لیے ملک کا وزیر اعظم شہباز شریف یہ اعتراف کر رہا ہے کہ ہاں میں اسٹیبلشمنٹ کا آدمی ہوں، میں ہمیشہ مفاہمت پر یقین رکھتا ہوں، اور آج بھی جو 12 کہو بائی پاس کا افتتاح ہوا اس کا انہوں نے کریڈٹ نواز شریف صاحب کا ویژن تو کہا، مگر انہوں نے کہا کہ یہ ہمارے جو موجودہ آرمی چیف ہیں انہوں نے سب سے زیادہ اپنا اہم رول اس کے اندر پلے کیا۔ اور ہر جگہ پر جب یہ ساری صورتحال ہمیں نظر آتی ہے تو اس کا مطلب یہ کہ آپ اپنے لیے کوئی گنجائش نکال رہے ہیں۔ بڑے بڑے تجزیہ کار بھی یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جتنے زیادہ پسندیدہ شہباز شریف صاحب ہیں اسٹیبلشمنٹ کے، تو ممکن ہے جس طرح سے پیپلز پارٹی کو بلوچستان میں ناک آؤٹ کرانے کی کوشش کی گئی ہے اور جس طرح سے رقابتیں نون لیگ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں، خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کے ساتھ، ممکن ہے کہ آئندہ جو الیکشن کے بعد ملک کا وزیر اعظم بنے اس میں شہباز شریف صاحب زیادہ پسندیدہ طور پہ دیکھے جائیں گے۔ مگر یہاں پہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ جو کچھ بھی تحریک انصاف کے ساتھ ہوا اس میں صرف 2 لائنیں جو ایک ساتھ مماثلت رکھتی ہیں۔ پہلی لائن ہے تحریک انصاف کے لیے کہ جہاں پر مقبولیت ہے مگر قبولیت نہیں ہے، اور دوسری لائن ہے موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کے لیے کہ جن کے لیے مقبولیت نہیں ہے مگر کہا جا سکتا ہے کہ قبولیت ضرور ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔